बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू फरीहा इदरीस ऑफिशियल। आज हम बात करेंगे पॉलिटिकल थिएटर की। पॉलिटिकल थिएटर एक्चुअली एक टर्म है, आप डिक्शनरी में इसको जाके देखें तो उससे रेफरेंस उन थिएटर्स का आता है, क्योंकि हम जानते हैं यूरोप में मुख्तलिफ इलाकों में थिएटर एक बहुत बड़ा जॉनरा था आर्ट का, और अभी भी वहाँ पे थिएटर बड़े शौक से देखा जाता है और थिएटर को इस्तेमाल किया जाता है एज अ टूल मैसेज पहुँचाने के लिए। सो एक पॉलिटिकल थिएटर का आगाज़ हुआ जिसमें जो सियासी पैगाम था वो थिएटर के थ्रू लोगों को बताया जाने लगा। यानी उसमें अदाकार होते थे, एक्टिंग होती थी, रोल्स होते थे, किरदार हैं, उनको एक पूरा स्क्रिप्ट लिख के दिया जाता था और फिर वो पॉलिटिकल थिएटर की हैसियत से लोग उसको देखते थे और बड़ा उसके हिसाब से लोगों के माइंड मोल्ड करने का मदद की जाती थी। एक और टर्म है पॉलिटिकल पोजीशनिंग। अब पॉलिटिकल पोजीशनिंग भी बाकायदा एक टर्म है जो इसमें अगर आप डिक्शनरी में देखें तो उसका मतलब होता है कि पॉलिटिकल एक्शंस विच आर टेकन ओनली फॉर द सेक ऑफ अपीयरेंसेस, यानी दिखाने के लिए लोगों को आप कुछ एक्शंस करते हैं और अक्सर मकसद ये नहीं होता कि आप पब्लिक को सर्व करें हैं, जो कि एक मॉडर्न डेमोक्रेसी में पॉलिटिक्स का पॉलिटिशियंस का मामला होना चाहिए, बल्कि असल मकसद ये होता है कि आप एक थिएटर कर रहे हैं, आप एक स्टेप कर रहे हैं जो कि दिखाने के लिए है, मगर किसी को आप बताएंगे नहीं ये, और मकसद ये है कि आप सेक ऑफ अपीयरेंस लगें कि हम ये काम कर रहे हैं। अब ये टूल आप इसको अच्छी तरीके से समझ लीजिए कि आज की सियासत में हर सियासतदान इस्तेमाल करता है। बाहर की दुनिया में इसको बाकायदा एक सब्जेक्ट के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, एक तरीक़ाकार है, आपके ट्रेनर्स भी होते हैं, मशवरा देने वाले भी होते हैं और पता होता है कि हमने कैसे प्लेइंग टू द गैलरी करना है, पोस्चरिंग कैसे करनी है। अब ये मुख्तलिफ एक मॉडर्न स्टेट में मुख्तलिफ फैसेट्स में होगी। मसलन अगर एक मुल्क का सरबराह है तो उसने मीडिया को क्या कहना है वो एक अलग पोस्चरिंग है, अपनी टीम को ठीक काम करवाने के लिए उन्हें क्या बताना है वो एक अलग पोस्चरिंग है, और दुनिया में क्या बात करनी है उस हिसाब से आपने लोकली क्या एक्शन लेने हैं दिखाने के लिए और असल में कुछ और। ये सब अब मॉडर्न स्टेट क्राफ्ट का हिस्सा है और मैंने इसलिए आपको ये बात तफसील में बताई है कि आज मैं आपको एक ऐसी एग्जांपल देने जा रही हूँ जो कि मॉडर्न स्टेट में पॉलिटिकल थिएटर की हैसियत रखती है और उसमें करने वाले जो कैरेक्टर्स हैं वो बड़े मशहूर भी हैं और वो इस हवाले से जाने माने जाते हैं। और बात हम कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया नरेंद्र मोदी की, जिनकी एनिमेशन या एनिमेटेड कैरिकेचर बहुत ज़्यादा इसको माना गया है। उन्होंने कौन सी तस्वीर कहाँ पे निकालनी है, क्या मैसेज देना है, किस तरीके से बात करनी है, आके मीडिया को किस तरीके से एंगेज करना है। तो मीडिया पहले ही उनके साथ बहुत ज़्यादा फेवरेटिज़म करता है भारत का। सो ये तमाम की तमाम चीज़ें मोदी सरकार अच्छी तरीके से सीखे हुए हैं और कश्मीर के मामले में हमने यही पॉलिटिकल थिएटर देखा और किस तरीके से देखा। जो APC थी, मैंने पहले भी एक वीडियो की थी और मैं आपको बताऊंगी, बट अ क्विक रिक्वेस्ट कि डू सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड ऑल्सो जो हमारा बेल आइकॉन है उसको आप क्लिक कीजिए। भारत में मोदी सरकार की जानिब से कश्मीर पर ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाई गई। अब ये इस पॉलिटिकल थिएटर का हिस्सा था और अब ये ड्रामा ख़त्म हो चुका है। कश्मीरी अवाम की असल क़यादत जो थी उसका नतीजा जो निकल रहा है, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, उसने इसे भारत हुकूमत का फ्लॉप शो करार दिया है, उनको निकाल ही दिया गया इसमें से। हुर्रियत रहनुमा अब्दुल हमीद लून ने अपनी एक ट्वीट में कल कुल जमाती कॉन्फ्रेंस के बारे में जो लिखा है वो अब आपको बताएगा कि मैं क्यों उसको पॉलिटिकल थिएटर कह रही थी। वो ये कह रही है कि नरेंद्र मोदी ने अपनी कठपुतली रहनुमाओं की कॉन्फ्रेंस बुलाई। मकबूजा कश्मीर की सारी हुर्रियत क़यादत जेलों में है। मोदी हुर्रियत क़यादत को जेलों में बंद करने के बाद कॉन्फ्रेंस का ड्रामा करते रहे। अब कश्मीरी अवाम भारत के किसी भी झांसे में नहीं आएंगे। तो आप समझ लीजिए कि उन्होंने वार्निंग दी है उस पॉलिटिकल थिएटर की। 5 अगस्त को मोदी सरकार ने कश्मीर की खसूसी हैसियत ख़त्म की। वादी को 2 हिस्सों में अब उन्होंने तकसीम किया, डिवीज़न डेसिक्रेट किया उन्होंने। एक जम्मू कश्मीर, दूसरी लद्दाख यूनियन टेरिटरी। कश्मीर पर एक दिखावे की कॉन्फ्रेंस करने के बाद अब BJP सरकार ने अलहदा से लद्दाख और कारगिल की सियासी जमातों की कॉन्फ्रेंस तलब की है।
اب اس بارے میں آپ کو انڈیا ٹوڈے کا میں ایک دکھاتی ہوں اسٹیٹمنٹ. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی جموں کشمیر کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ کل جماعتی ملاقات کے بعد مرکز نے اب لداخ سے پارٹیز کو مدعو کیا ہے. وزیر اعظم نے جموں و کشمیر کے رہنماؤں کو یقین دلایا ہے کہ مرکزی حکومت جموں و کشمیر میں اسمبلی انتخابات کرانے کے حق میں ہے اور جب حد بندی سے متعلق کام ختم ہو جائے گا تو اس کے بعد ریاست کی بحالی بھی ہوگی. جموں و کشمیر کے رہنماؤں کے بعد اب الگ سے لداخ کے رہنماؤں کی آل پارٹیز کانفرنس بلانے سے ہی اب آپ کو یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ پولیٹیکل تھیٹر کیسے کر رہے ہیں. مودی سرکار کی نیت میں جو کھوٹ ہے وہ صاف دکھائی دیتا ہے. اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ وادی کو تقسیم کرنے کے فیصلے سے پیچھے ہٹ ہی نہیں رہے. جب وہ کانفرنسز ہی الگ الگ بلا رہے ہیں تو کیسے اس فیصلے کو جس پہ اصل میں اعتراض ہے، جب آپ کی اوریجنل لیڈرشپ ہی اس میں نہیں ہے، تو کیسے آپ یہ کام کریں گے؟ تو کیا ہوا ہے، ایک پولیٹیکل تھیٹر لگایا گیا ہے. جبکہ کشمیر کی کٹ پتلی رہنماؤں نے آل پارٹیز کانفرنس میں بھی لداخ کی کشمیر سے علیحدگی کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے. یعنی یہ بات تو کٹ پتلی بھی نہیں مان رہی، یہ بات تو آپ کے پپٹس بھی نہیں مان رہے، لیکن اس کے باوجود آپ اپنا تھیٹر لگائے ہوئے ہیں. عمر عبداللہ نے کانفرنس میں کہا کہ ہم 5 اگست کے اقدام کو نہیں مانتے. آرٹیکل 370 کو بھارتی سرکار بحال کرے. ہماری لڑائی اس اقدام کی واپسی تک جاری رہے گی. لڑائی تو پہلے بھی کوئی نہیں تھی، لیکن چلیں ٹھیک ہے، انہوں نے اپنا ایک پولیٹیکل جاگننگ تو کرنی ہے. محبوبہ مفتی نے دہلی سرکار کو مخاطب کر کے کہا کہ جموں کے لوگ 5 اگست کے بعد سے غصے اور صدمے میں ہیں. 5 اگست کے اقدام کو جس طریقے سے ختم کیا گیا وہ غیر قانونی ہے. کل جماعتی کانفرنس میں بھارت نواز کشمیر رہنماؤں نے وزیر اعظم کے سامنے 5 نکات رکھی تھی، اور ان 5 نکات سے آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ اس کانفرنس سے کیا اچیو کرنا چاہ رہے تھے نریندر مودی. نمبر 1، جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت بحال کی جائے. نمبر 2، تمام گرفتار کشمیر رہنماؤں کو فوری طور پر رہا کیا جائے. نمبر 3، مقبوضہ کشمیر کی اسمبلی کے انتخابات فوراً کرائے جائیں. نمبر 4، کشمیری ہندو پنڈتوں کو مقبوضہ کشمیر میں واپس آباد کیا جائے. اور نمبر 5، پرانے قوانین کو برقرار رکھا جائے. اب ان نکات میں سب سے اہم نقطہ جو ہے میری نظر میں وہ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کی بحالی ہے، اور دوسرا اہم ترین معاملہ کشمیر میں ڈومیسائل کے متنازع قانون کا خاتمہ ہے. یہ دونوں باتیں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں، کیونکہ اس سے کشمیر کے مسلمان آبادی کو اقلیت میں بدلنے کا راستہ کھول دیا گیا. لیٹس گو بیک. پلان یہی تھا کہ جو اقلیت بنا دیں کسی طریقے سے مسلمانوں کو، اور پھر ہم اپنا معاملہ حل کر لیں. اور اس قانون کا یہی معاملہ ہے. اس قانون سے قبل غیر مقامی افراد جو وہاں نہیں رہتے تھے، نہ تو کشمیر میں کوئی پراپرٹی لے سکتے تھے، نہ کوئی جائیداد خرید سکتے تھے، اور نہ ہی وادی میں کوئی سرکاری ملازمت حاصل کر سکتے تھے، کیونکہ متنازع ہے، ڈسپیوٹڈ ہے یہ علاقہ. اس متنازع قانون کے مطابق اب مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے کہ ڈومیسائل کا نیا قانون وہ نافذ کرنے جا رہے ہیں، جس کی روح سے سرکاری محکموں میں چپڑاسی، خاکروب، نچلی سطح کے کلرک، پولیس کانسٹیبلز وغیرہ کے 4تھے درجے کے عہدوں کو کشمیریوں کے لیے مخصوص کیا گیا ہے. جبکہ جو دوسرے عہدے ہیں، گیزٹڈ عہدے، ان کے لیے پورے بھارت سے امیدوار نوکریوں کے اہل ہوں گے. اگین لٹمس ٹیسٹ کہاں پہ کھوٹ ہے مودی سرکار کی، کس طریقے سے پولیٹیکل تھیٹر کر کے اپنے کام کرا رہے ہیں، وہ آپ کو اس سے نظر آتا ہے. مودی سرکار نے اس قانون کے نفاذ کے بعد تقریباً 12 لاکھ غیر مقامی افراد کو کشمیر کا ڈومیسائل جاری کیا ہے. یہ ڈومیسائل جموں کشمیر کے 20 اضلاع میں جاری کیے گئے ہیں. 3.25 لاکھ ڈومیسائلز کشمیر ڈویژن اور 9.5 لاکھ ڈومیسائل جموں ڈویژن میں جاری کیے گئے ہیں. یہی ہے وہ اصل سازش، کیونکہ آپ کو جو یہ میں نے تمام کے تمام نمبرز بتائے ہیں، اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ اسی قانون کے تحت مقبوضہ کشمیر جو کہ بھارت کی واحد مسلم اکثریت والی ریاست ہے، اس کے اندر کیا پلان رکھتا ہے بھارت. یہاں پر غیر مقامی لوگ یعنی کہ جن کا تعلق نہیں ہے کشمیر سے، ان کو لا کے آباد کیا جا رہا ہے. یہ سلسلہ بڑے عرصے سے چل رہا ہے. مقصد کیا ہے اس کا کہ مسلمانوں کی اکثریت کو اقلیت میں بدل دیا جائے. اب ظاہر ہے بڑی اکثریت ہو، چھوٹی اقلیت ہو تو یہ ایک دن میں تو نہیں ہوگا. اٹ ول ٹیک سم ٹائم. اس لیے بھارت کو بھی یہ پتا ہے، ریزسٹنس انہوں نے دیکھ لی ہے، وہاں پہ کرفیو وہ لگا کے بیٹھ چکے ہیں. آہستہ آہستہ بڑے پیشنٹلی وہ نکالنا چاہتے ہیں جو پرابلم ان کی نظر میں ہے، جو حق کی بات کرتا ہے اس کو نکالیں. سو اگر آپ اسرائیل کا اگر پورا کا پورا نقشہ پڑھیں، کس طریقے سے وہاں پر فلسطینی آباد تھے اور کس طریقے سے جینوسائیڈ ہوا، کس طریقے سے لوگ وہاں پر آباد ہوئے، کیسے چن کر کالونیز بنائی گئیں،
یہ وہی معاملہ دوبارہ ہو رہا ہے. اس سے آپ کو سمجھ آتا ہے کہ اسرائیل کی اور بھارت کا جو نیکسس ہے اس میں یہ کامن انٹرسٹ کیسے ہے. جو ایک پورا کا پورا جو پلان ہے وہ دکھا چکے ہیں اپنے علاقے میں. فلسطین جس طریقے سے اسرائیل بنا اور وہ آپ کو میپ پہ صاف نظر آئے گا, اسی طریقے سے یہ ڈیموگرافی انہوں نے تبدیل کرنی ہے بھارت میں. سو اس تمام معاملے میں انہوں نے لوگوں کو آن بورڈ بھی رکھنا ہے اور دنیا کو بھی دکھانا ہے کہ میں باتیں کر رہا ہوں. تو اس کے لیے وہ یہ اے پی سیز بلاتے ہیں. سو ان دی اینڈ یو کین سی کہ ان اے پی سیز کا مطلب پولیٹیکل تھیٹر کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھا. اور اگر پولیٹیکل تھیٹر کے نمبر ملنے ہیں مودی صاحب کو تو وہ پورے ملنے ہیں. انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو, ٹیک کیئر آف یور سیلف.